فرمان کے مطابق قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اس آیت المبارکہ کی روشنی میں ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں, ہم خوشیاں منا رہے ہیں. فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اسی کے مطابق حضرت عزیز وقار ہم حاضر ہیں. اعلی حضرت الشاہ امام احمد رضا فاضل بریلی رحمت اللہ تعالی آپ کے کلام سے آج کی حاضری پیش کرنا چاہتا ہوں. اعلی حضرت کیا خوب فرماتے ہیں, آپ فرماتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے شاہ فتح تیرا, آقا کریم علیہ السلام کا کیا جود و کرم ہے, کیا آپ کی سخاوت ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام وہ میرے آقا کا جود و کرم تھا, وہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت ہے. اعلی حضرت اسی کو سلام پیش کرتے ہیں, آپ فرماتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے شاہ فتح تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, جو سرکار کا غلام ہے, جو سرکار کے نوکری کرنے والا ہے, جو سرکار کی غلامی کرنے والا ہے, اس کو کسی اور کی نہیں بس سرکار کی نوکری چاہیے, سرکار کی غلامی چاہیے, سرکار کے دین کی خدمت چاہیے, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. تارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا, تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ہے ذرہ تیرا. اللہ اکبر. نعرہ رسالہ یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی, تشہید میلاد النبی زندہ. مرحبا. مدعو آیا نبی کریم علیہ السلام نے اس کو اتنا عطا فرمایا جب وہ واپس اپنے گاؤں میں گیا نبی کریم علیہ السلام کی سخاوت کا حال دے کر حضور علیہ السلام سے مال و متاع دے کر واپس اپنے گاؤں میں گیا لوگوں سے کہنے لگا ارے لوگوں آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں میں اس بارگاہ سے ہو کے آیا ہوں میں اس جگہ سے ہو کے آیا ہوں جس جگہ میں کوئی اپنی جھولی پھیلائے وہ خالی واپس نہیں آتا اور جس کو وہ عطا کرے اس کو پھر کسی منگتے کا سوال باقی نہیں رہتا. یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا اور فرش والے تیری شوکت کا علم کیا جانے, یہ زمین والے یہ زمین والے سرکار کی عظمت سرکار کی شان سرکار کی عفت یہ کیا جانے, ہمیں کیا پتا سرکار کی عظمت کیا ہے جب مال اعلیٰ کے فرشتے اپنے نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کرتے ہیں, جب رب تعالیٰ اپنے نبی کریم علیہ السلام کے اوپر درود بھیجتا ہے یہ فرش والے تیری شوکت کا علم کیا جانے, خسروا عرش پہ اڑتا
اب آپ کے سامنے عید میلاد النبی کے سلسلے میں نکلنے والے جلوس جدید قیادت علامہ محمد ادیب چشتی میاں ندیم اکرم مشتاق بہادر قاری محبوب علی صاحب کر رہے ہیں میں اپنی اہل ملالی طرف ہوں عاشقاں دے رسول دی طرف ہوں انہاں نوں دل دے گہرائیاں نال خوش آمدید آنا اور میں اپنے ملے دے انہاں لوکاں نوں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس کا استقبال کیا میں ہمارے اس علاقے کی جانی پہچانی شخصیت جو موسم خراب ہو تب بھی گرجتے ہیں موسم صحیح ہو تب بھی گرجتے ہیں دن ہو تب بھی گرجتے ہیں رات ہو تب بھی گرجتے ہیں دن کے 12 بجے ہو تب بھی بادل برستا ہے رات کے 12 بجے ہو تب بھی بادل برستا ہے میری مراد جناب چودھری مشتاق احمد بادل صاحب میں ان کی خدمت میں عرض کروں گا مختصر وقت میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں آپ ہمیں اس لیے میرے بہت اچھے کاموں کی دعوت دیتے ہیں میں سب سے پہلے تو مبارکباد دے آنا شمالی محلے اور خصوصی طور پر اس بازار کے لوگوں ہوں جنہوں نے ایسی محبت نال ایڈے پیار کے نال ایک عظیم الشان جلوس کا اہتمام کیتا اور ایڈا زبردست انداز بازار میں سجایا ایڈے پھل پتیاں سکے ایڈا لنگر تقسیم کیتا میں اس گل کے اوکے انہوں نے شکر گزاری ادا کرنا اور انہوں مبارکباد بھی دینا دن کائنات واسطے مبارکباد کا دن ہے انسان کی فطرت ہے کہ جدوں کو خوشی نصیب ہوتی ہے وہ اظہار کرتا ہے پاڑا کس طرح کی خوشی نصیب ہوئے کہ آج کی خوشی جڑی ہے یہ تو کائنات کی سب سے بڑی خوشی ہے آقا نامدار کی آمد کے اوپر کوئی بندہ ایسا نہیں پہنوا زمین پہ بلکہ میں مسلمانوں کی گل نہیں کرتا غیر مسلم نہیں موسم انسانیت کی آمد اتنے خوشی کا اظہار کر دے رہے حضرات محترم خوشی کیوں نہ منائی جائے میں صبح صبح کہا نہیں گیا کہ چھوٹی چھوٹی معصوم بچیاں بھی رقص کر رہی سن جھوم رہی سن میں انہوں نے پوچھا کہ تمہیں نہیں پتا سید القائلین کی آمد کے دن کا تھی کی جانتی ہو انہوں نے بڑی زبان میں آئیدر والے آخر کہ تھی نہیں جانتے نبی پاک
بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بار دیگر آج کے اس پروگرام میں جن احباب نے یہاں پہ استقبال کیا ان کو مبارک بات پیش کرتا ہوں توجہ فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم توجہ فرمائیں میں نے چوک میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاں پہ ختم کی وہیں سے اپنی گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں کہ ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا ذکر نہیں ہے کہ جس جو کسی نے نہ کیا ہو تمام صحابہ نے کیا خود پروردگار عالم نے کیا خود آقا کریم علیہ السلام نے اپنا مطلب یہ ہے کہ اے کائنات والو اللہ اور اس کے فرشتے اپنے پیارے نبی علیہ السلام کی ذات پہ درود و سلام پڑھتے ہیں اے ایمان والو تم بھی نبی پاک علیہ السلام کی ذات پہ درود و سلام پڑھنا یہ ہمارا کر کے مدینہ شریف تشریف لے گئے تو اس وقت مدینہ کے درو دیوار مدینہ کے بازار سارے سج گئے تھے مدینہ سلام کا استقبال کیا اور کیا کہا خوشی ہے آمینہ کے لال کے تشریف لانے کی خوشی ہے کس بات کا جلوس ہے یہ کس بات کا پروگرام ہے یہ کس بات کا یہ کہاں لکھا ہے یہ کیا سلسلہ ہے اور اس طرح کر کے حضرات محترم یہ سارے معاملات اپنی جگہ پہ ہیں یہ دیکھو یہ ذکر کس کا ہے یہ دیکھو یہ نعرہ کس کا ہے یہ دیکھو یہ غلام کس کے ہیں یہ دیکھو یہ بات کس کی ہے یہ دیکھو یہ نام کس کا لیتے ہیں وہ دیکھو نور برساتا عرب کا تاجدار آیا ملی راحت غلاموں کو یتیموں کو قرار آیا حضرت محترم آقا کریم علیہ السلام کی آمد سے سارا ظلمت قدا چھٹ گیا حضور علیہ السلام کی آمد سے غریب بچیوں کو امن اور سکون ملا یتیم بچیوں کو بچوں کو امن اور سکون ملا اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ حیدری خوشی کس بات کی آمین خوشی کس بات کی جشن عید میلاد النبی سجی ہے محفل کونین مصطفیٰ کے لیے سجی ہے محفل کونین مصطفیٰ کے لیے اج گلیاں گلیاں بازار بازار سج گئے نے اج ہر کوئی اپنے گھر نو سجا کے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا نعرہ بلند پہ کردا ہے کائنات وچ دسدا ہے لوکو اس گل دا یقین کر لو سانو اپنے بچیاں دیا خوشیاں ایک پاسے نے پر آمینہ دے لال دی خوشی ایک پاسے نے سجی ہے آ سجی ہے محفل کونین مصطفیٰ کے لیے بنے ہیں دونوں جہاں شاہد و سرا کے لیے بنے ہیں دونوں جہاں شاہد و سرا کے لیے اللہ تعالیٰ میری آپ حضرات کی حاضری قبول فرمائے لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک
بسم الله تمام اشاقان رسول کو ميلاد مصطفیٰ کی خوشیاں بہاریں مبارک ہوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا مومنوں تمہیں خوشخبری ہو تمہیں خوشخبری ہو کہ اللہ کا تمہارے لیے فضل کبیر ہے. فضل کبیر عربی زبان میں سچے نبی نور آج جلوس کو مدینے کی لوگوں کے جلوس کے ساتھ ہم تشبیہ دیتے ہیں. آئیے وہ نعرہ لگاتے ہیں جو مدینے کی بچیوں نے لگایا تھا. سارے ہاتھ بلند کر کے مدینے کے لوگوں کا نعرہ لگائیں. جب حضور مدینے میں آئے تھے لوگوں نے نعرہ لگایا تھا یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ مرحبا آخر قیامت مرحبا شہید قیامت مرحبا
باطن کی آمد مرحبا باطن کی آمد مرحبا رحمت کی آمد مرحبا رحمت کی آمد مرحبا قریب کی آمد مرحبا قریب کی آمد مرحبا صادق کی آمد مرحبا صادق کی آمد مرحبا امین کی آمد مرحبا امین کی آمد مرحبا نور کی آمد مرحبا نور کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا مولا کی آمد
ہر بندہ جڑا کسی نال نیکی کرتا ہے تے اونوں وی اللہ تعالی دا اجر دیندا ہے او دا صلہ دیندا ہے کوئی مرنے والا کوئی جینے والا کوئی خوشی والا کوئی غمی والا کوشش کرنی چاہیے ہر ایک دے ساتھ کر کے زندگی اپنے گزاری پھر میں دوبارہ رپیٹ کرنا چاہنا جڑے لوگ رستے وچ لنگر تو برک من دے ہو مگر صبر کرو تے تک پہنچ جائے تہاڈا لقمہ کوئی نہیں کھا سکدا تہاڈا لقمہ کوئی لے نہیں سکدا تہاڈا لقمہ کوئی لے جا نہیں سکدا صبر کر کے ایتھے بھی کدی کدی کوئی بندے نلائق جڑے نے کھڑے ہو جاندے نے میں انہاں دی خدمت دی اپیل کراں گا آرام نال سکون نال اطمینان نال کہ جتھے لنگر واسطے اینے ہاتھ ودھاندے ہو اوتھے کدی نماز واسطے بھی پیر وجایا اوتھے کدی نماز واسطے بھی پیر وجایا کرو صاحب بلبان صاحب دے اسی منن والے سارے ساتھی صاحب بلبان صاحب نو کدی کہ دیکھیا ہوئے انہاں نماز نہیں پڑھی جس مالک نے عقل دیتی صحت دیتی زبان دیتی جس مالک نے اپنے احسان فرمائے احسان فرمایا وائنتا اوتو نعمت اللہ نہ تخصوہا تسی کہنی نہیں سکتے میرے احسان میری نعمت نو شمار نہیں کر سکتے او دے کرو آواز آوے سارے کول ٹائم نہیں ہے بڑی مسئلہ اللہ سمجھ عطا کر ان لوگوں کو انعامات سے نوازا جائے گا ایسے جس نے محنت کی ہم اتنا انعام کو نہیں دے رہے انعام کو کمنی والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو ہمیں جنت میں عطا فرمائیں گے یہ حوصلہ افزائی کا انعام جو ہے صحیح صاحب کی طرف سے دربار عالیہ کی طرف سے ان تنظیموں کو ان دوستوں کو دیا جاتا ہے جن دوستوں نے محنت کر کے کوشش کر کے گلی گزاروں کو اس نیت سے سجایا ہے کملی والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مبارک ہے جب سرکار کا میلاد ہوتا ہے ساری دنیا خوش ہوتی ہے صحیح حبیب الرحمٰن صاحب کی خدمت میں راجہ صاحب کی خدمت درج کروں گا ان لوگوں کی دستار بندی اور انعامات تقسیم فرمائیں محمد اشفاق صاحب ریلوے روڈ سے محمد اشفاق صاحب تشریف لاتے ہیں گونگا پارٹی کے محمد اشرف چاکی صاحب یا محمد فاروق صاحب کوئی آ جائیں یہ آ کے اپنا انعام وصول کرتے ہیں جامعہ مسجد گلزار مدینہ سے تشریف لاتے ہیں اور آ کے اپنا انعام وصول کرتے ہیں خرم حمید بٹ صاحب جدھر بھی ہیں وہ آ کے اپنا انعام وصول کریں اس کے بعد محلہ اختر آباد سے چراغ پورا سے تشریف لائیں جی چراغ پورا سے پڑھیے لا جو اپنا انعام وصول کریں گے سائیں حبیب الرحمٰن صاحب سے چراغ پورے کی ایک دوسری بات محمد انور تریگڑی روڈ سے ان کا تعلق ہے یہ آگے اپنا انعام وصول کریے پڑھیے لا Yeah.
پولیس کا دیو میں پولیس کا بھی اگر فون نہیں اوندا تے پولیس کا دیو فون سارے ان کے بعد تشریف لائے اپنا انعام وصول کرے پڑھیے لا الہ الا اللہ اور تاسو رہ گئے نمبر لے گئے پولیس والے صاحب آئے جی پڑھیے اپنا انعام وصول کریں پڑھیے لا
محمد سے وفا تونے تو ہم تیرے اقبال پکار کے کہندے نکاح وہی اول وہی آخر نکاح عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی اپنے سکولوں کے در و دیوار کو چمکائیں گے اپنے بچوں کو ایمان خراب کریں گے میں ان کے لیے لکھ جا رہا ہوں نگاہ عشق و مستی مولانا محمد حسین نقشبندی صاحب مولانا محمد حسین نقشبندی صاحب کی دستار بندی کی جا رہی ہے ڈاکٹر محمد ارشد داری صاحب بڑی علامہ محمد ارشد چشتی صاحب علامہ محمد ارشد چشتی صاحب استاد العلماء والفقہا علامہ محمد ارشد چشتی صاحب بڑی وَمِنْ أَعْزَمِ الْمَسْجِدِ وَمِنْ أَعْزَمِ الْمَسْجِدِ وَمِنْ أَعْزَمِ الْمَسْجِدِ
الہ العالمین اج دا منتر ہو رہا ہے دنیا دا چھوٹا فتوا حضور حضرت پاک کرشنا جی مہاراج آپ دے پاک کلام میں تن مان دی بارگاہ آپ دے والدین کریم دی بارگاہ حضرت پاک دے نشاں سے لے کے پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام تمام یوم شمس دی بارگاہ صحابہ صحابیان دی بارگاہ کبا تابعین اولیاء تابعین دی بارگاہ جس کی تمام علماء کرام جو ہے وہ سائیں صاحب کے جو قدر میں مبارک صاحب کرے